بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ سب دوستوں کو آپ کے اپنے چینل سین کار مارکیٹ میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور آپ سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سب سے پہلے تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے لیے جو گاڑی پیش کرنے جا رہے ہیں، ٹویوٹا کرولا سی سلون۔ دوستو، یہ گاڑی آپ کو 2005 ماڈل میں ملتی ہے۔ اگر لوکیشن کی بات کی جائے تو اس کی لوکیشن آپ کو کراچی میں مل جاتی ہے۔ ڈسکرپشن میں اونر کا نمبر لکھا ہوا ہے، وہاں سے آپ نمبر لے کے خود بھی گاڑی کو وزٹ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں۔ بالکل بہترین کنڈیشن میں آپ کے سامنے ہیں۔ سائیڈوں سے آپ کو ہلکی پرگی ٹچنگ کے علاوہ اوور آل یہ گاڑی آپ کو 80% جینون کلر میں مل جاتی ہے۔ سیل بائی سیل یہ گاڑی آپ کو ملتی ہے، کوئی سیل اس کا ٹوٹا ہوا یا ڈیمیج وغیرہ نہیں ہے۔ اس سے آپ کو اندازہ لگ سکتا ہے کہ یہ آپ کو ماشاءاللہ نان ایکسیڈنٹ گاڑی ملنے والی ہے۔ ماشاءاللہ بہترین کنڈیشن میں آپ کے سامنے ہے۔ کاغذات اس کے بالکل پورے ہیں، کاغذات میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اوریجنل نمبر پلیٹ بھی آپ کو کاغذات کے ساتھ مل جائے گا۔ 2021 ٹیکس پیڈ یہ گاڑی آپ کو ملتی ہے، تو آپ کو ٹیکس کے بارے میں بے فکر ہو جانا چاہیے۔ اندر سے اگر گاڑی کی حالت دیکھیں تو انٹیریئر بالکل صاف ستھرا اس میں آپ کو مل جاتا ہے۔ ڈیش بورڈ آپ کے سامنے ہے، کمفرٹیبل سیٹس آپ کو اس میں نظر آ جاتے ہیں، اے سی اور ہیٹر آپ کو ورکنگ کنڈیشن میں مل جاتے ہیں۔ ایل سی ڈی سکرین، بیک کیمرہ، ہیوی میوزک سسٹم انسٹال ہوا ملتا ہے، جس کو آپ انجوائے کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں۔ پاور ونڈو، پاور میرر، پاور سٹیرنگ کے آپشن دیے گئے ہیں، جس کو آپ استعمال کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں۔ دوستو، اگر مزید بات کریں تو یہ آپ کو سیل بائی سیل ملتی ہے، کوئی سیل اس کا ٹوٹا ہوا یا ڈیمیج نہیں ہے۔ بمپر ٹو بمپر بالکل جینون حالت میں ماشاءاللہ یہ گاڑی آپ کو ملتی ہے۔ اگر انجن کی بات کریں تو انجن اس کا بالکل سیلڈ ہے، انجن میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ابھی حال ہی میں آئل وغیرہ بھی چینج کروایا ہے، تو آپ کو انجن کے بارے میں بالکل بے فکر ہو جانا چاہیے۔ اونر کے مطابق انجن کے بارے میں آپ کو میکینک کے پاس بہت جلد جانا نہیں پڑے گا۔ دوستو، اب چلتے ہیں گاڑی کی ڈیمانڈ کے اوپر۔ تو اونر کے مطابق اس کی جو ڈیمانڈ رکھی گئی ہے 11 لاکھ روپے، صرف اور صرف 11 لاکھ روپے۔ مگر دوستو، یہ ڈیمانڈ فائنل نہیں ہے، آپ بارگیننگ کے بعد مزید بھی اس میں کمی کروا سکتے ہیں۔ تو دوستو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیے گا، چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آتی ہے تو اس کو بھی لائک کریں۔ اللہ حافظ۔